बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। मारूफ टीवी एंकर नामवर सहाफी इकरारुल हसन ने आज एक नई सियासी जमात बना दी है, उसका ऐलान कर दिया है। बाकायदा उसका नाम अवाम राज पार्टी ARP के नाम से या अवामी राज पार्टी के नाम से उन्होंने इस पार्टी को लॉन्च किया है। लाहौर प्रेस क्लब में उन्होंने इसकी इनॉग्रेशन की है, वहां पे सहाफी भी मौजूद थे। लेकिन मैंने कोई भी नामवर शख्सियत, कोई भी नामवर चेहरा, मैं नॉट इन टर्म्स ऑफ पावर पॉलिटिक्स कह रहा हूं, मैं इन टर्म्स ऑफ रिस्पेक्ट कह रहा हूं कि कोई नामवर शख्सियात उनके साथ होती जिनकी पाकिस्तान में रिस्पेक्ट है। कोई ऐसे लोग उनके साथ होते हैं इंटेलिजेंसिया से, इंटेलेक्चुअल, जो वहां पर अपनी मौजूदगी से ये इंडिकेट करते कि इकरारुल हसन की जो सियासी जमात है ये पाकिस्तान की तकदीर और किस्मत बदल सकती है। नॉट अ सिंगल फेस, नॉट अ सिंगल फेस। मैं यहां पर किसी की वो बटरिंग नहीं करूंगा या यहां पर मैं ये नहीं कहूंगा कि फलां शख्स बहुत आइडियल है या फलां शख्स जो है वो उसे पसंद नहीं करता। लेकिन जिसकी आवाम आज भी पाकिस्तान में इज्जत करती है, कोई मुझे दो चार ऐसे चेहरे बता देते जो नॉन पॉलिटिकल है, हत्ता कि पॉलिटिकल होना भी कोई जुर्म नहीं है। वो इकबाल ने कहा था ना, अल्लाह उनकी कब्र को नूर से मुनव्वर फरमाए, अल्लाह उनको करवर करवर जन्नत नसीब फरमाए, कि जुदा हो दी सियासत से तो रह जाती है चंगेजी। पॉलिटिकल होना भी कोई गुनाह नहीं है, लेकिन अगर पॉलिटिकल हो आप जाती मुफाद के लिए सियासत ना करें, अवामी मुफाद के लिए सियासत करें, अवामी खिदमत करें, तो मसला कोई नहीं है। तो मुझे लगा जैसे एक मजाक किया गया है। फिर आगे मासूफ फरमाते हैं जी कि मैं अपनी सियासी जमात का कोई ओहदा नहीं लूंगा, सियासी ओहदा नहीं लूंगा। ओ भाई, ये तो मैं अब कोई ऐसी बात ही नहीं करना चाहता जो गैर अखलाकी हो। आपने अगर एक चीज तखलीक की है, आप उसको ऑन करें। आप कहें यस आई एम इज फादर, मैं इसका बाप हूं, मैं इसका खालिक हूं, मैं इसको ऑन करता हूं, मैं इसको इतना शफाफ और ट्रांसपेरेंट लेके चलूंगा कि पूरी दुनिया देखेगी। नहीं जी, मैं कोई सियासी ओहदा नहीं लूंगा, यानी स्टंट कि किसी भी तरह मैं तवज्जो का मरकज बन जाऊं। मुझे ये लगता है, मेरी राय है, आप एग्री करें आप डिसएग्री करें, लेकिन मेरी ये राय, यानी इस वक्त रंग में भंग डाला गया। और अगर कोई समझता है ना ये वो वंडर बॉय है, मैं आपको लिख के देता हूं, मेरे भी सोर्सेज हैं। मैं एलानिया कहता हूं कि ये लॉन्च नहीं किया गया, ये खुद इनको शौक है। और इनका जो शौक है वो ऐसे ही है कि मैं कुछ ना कुछ स्टंट करता रहूं, कुछ ऐसा करूं कि लोग मेरे साथ इकट्ठे हो जाएं। अल्लाह इनको कामयाबी दे। देखें जी, अगर तो इनकी नीयत पाकिस्तान की खिदमत करना है तो मेरी दुआ है अल्लाह इकरारुल हसन को, क्योंकि मैं भी रावियन हूं, इकरार भी रावियन, हम GC से पढ़े हुए हैं, अल्लाह इसको कामयाबी दे। लेकिन यानी ऐसी बात एक मजाक लग रहा था, यार आपकी पार्टी है, मैं इसमें कोई सियासी होता नहीं लूंगा। भाई ये तो ऐसे ही है कि किश्ती बनाई है, चलो जी चलो नन्हे मुन्ने बच्चों खेलो, वो पानी में किश्ती घूम रही है, मैं नहीं देखे से खेल रहा। यानी ऐसा लगता है कि इकरार अटेंशन चाह रहे हैं। मुझे आज तक जितनी भी मैंने 2-3 घंटे में रिसर्च की है ना, अल्लाह जानता है, मुझे लगता है ही इज अटेंशन सीकर, नथिंग मोर देन दैट। अच्छा, अब मेरा ये सवाल है कि क्या सियासी जमात बनाना जो हर शहरी का हक है, आईने पाकिस्तान उसको हक देता है, अनटिल और अनलेस वो गैर कानूनी सरगर्मियों में मुलव्वस ना हो, वो कन्विक्टेड ना हो, वो एंटी स्टेट एक्टिविटीज में मुलव्वस ना हो। अगर एक नॉर्मल पाकिस्तानी, एक मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी, एक आम पाकिस्तानी, आप सियासी जमात बना सकते हैं। मगर मेरे चंद सवालात हैं। सियासी जमात बनाना क्या मजाक है? इकरारुल हसन के पास पाकिस्तान के इकोनॉमिक चैलेंजेस के लिए कोई प्लान है? इकरारुल हसन से मेरा सवाल है कि आप मुझे एक अपना ऐसा आर्टिकल दिखा दें, आपकी ऐसी कोई तहकीक दिखा दें कि आपने इकोनॉमी के महाज पर आपने कोई आइडिया दिया हो कि हाउ कैन वी स्टीयर द कंट्री आउट ऑफ इकोनॉमिक क्राइसिस। हम कैसे पाकिस्तान को इस माशी जो दलदल है, इसमें जो धंस चुका हुआ है, हम इसको कैसे बाहर ला सकते हैं। नॉट अ सिंगल आर्टिकल। क्या इकरारुल हसन की फॉरेन पॉलिसी पे कोई स्पेशलाइजेशन है? इंटरनेशनल रिलेशंस पे, ग्लोबल पॉलिटिक्स पे कोई स्पेशलाइजेशन है? क्या लोकल पॉलिटिक्स पे कोई स्पेशलाइजेशन है? यानी मेरा ये सवाल है कि पॉलिटिक्स से तो उनका दूर दूर तक ताल्लुक नहीं है। बिल्कुल वो भी हमें पॉलिटिकल साइंस है, मैं भी हमें पॉलिटिकल साइंस हूं, सिर्फ मास्टर की हद तक। लेकिन उसके बाद मैं जाती तौर पे समझता हूं उनके जितने भी रोड शोज आप देख लें, वो 90% वो है क्राइम से रिलेटेड। छापा मार लिया, पीरनी ने किसी खातून के साथ कोई दगा करने की या बददयांती करने की या खबासत करने की कोशिश की, इकरार साहब वहां पहुंच गए। किसी को रिश्वत लेते देखा, इकरार साहब वहां पहुंच गए। यानी इकरार की जितनी भी आप देख लें हिस्ट्री, अगर आप इनकी उठा लें, नो डाउट के एक मारूफ टीवी एंकर है, उसके जो शोज हैं वो पाकिस्तान में पॉपुलर हुए हैं। इकरार को अल्लाह ने
اچھا ایک صحافی بنا ہے, جو حقیقت ہے وہ میں بولوں گا یہاں پر, لیکن اس کے بعد اقرار جس طرح کا کام کر رہے ہیں تو مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ سیاسی جماعت کا منشور کیا ہوگا. اچھا وہاں سوالات کے جواب, ہم تحریک چلائیں گے, ہم تحریک چلائیں گے. کس کے خلاف آپ تحریک چلائیں گے؟ کس چیز کے خلاف؟ آپ کی عوام میں رسائی کتنی ہے, میرا یہ سوال ہے. آپ پاکستانی سیاست کو کتنا جانتے ہیں؟ آپ معیشت کو کتنا جانتے ہیں؟ آپ خارجہ امور پہ کتنی بات کر سکتے ہیں؟ پولیٹیکل پارٹی کو کیسے لیڈ کرنا ہے؟ آپ کے پاس کیا ایجنڈا ہے؟ آپ کی سیاسی جماعت میں کون لوگ ہیں, کون سے ایسے لوگ ہیں جنہوں نے پاکستان کو سرو کیا ہے؟ اب چھوکروں کو پکڑ کے یا چار چلتے چلتے لڑکے, چار لڑکیاں چار لڑکے, وہ 26 سال کے 28 سال کے پکڑ کے ہم کہتے ہیں یوتھ کی پارٹی ہے. یار یہ کوئی مذاق تھوڑی ہے. عام آدمی کو یقین کریں, وہ سے آج لگا ایک لطیفہ ہوا ہے, اس سے زیادہ کچھ بھی نہیں ہوا. تو میں سمجھتا ہوں کہ یار دیکھو, آپ نے ایک سیاسی جماعت بنانی ہے, آپ کے پاس ٹیم ورک ہونا چاہیے, آپ کا ہوم ورک ہونا چاہیے, آپ کی اس میں اسپیشلائزیشن ہونی چاہیے, آپ کی اس میں سروسز ہونی چاہیے, آپ اس کے لیے خاص ایجنڈا دیں. آپ نے 4 دن عمران خان کی کلاس لے لی, 2 دن آپ مریم نواز کی لے لیں گے, 2 دن آپ نواز شریف کی لے لیں گے, آپ کہیں جی میری سیاسی جماعت آ گئی. جواد احمد کی سیاسی جماعت کہاں پہ کھڑی ہے آج؟ برادری پارٹی اس کا نام ہے نا. یعنی بات غریب کو آپ پاکستانی کو اپیلنگ, عوام راج پارٹی, برادری پارٹی, تو یار ایسے بات نہیں بنتی. سیاسی جماعت بنانے کے لیے سب سے پہلے آپ کا ہوم ورک ہونا چاہیے. جو اقرار الحسن, میں انتہائی معذرت کے ساتھ یہ بات کروں گا کہ آپ کا ہوم ورک نہیں تھا, آپ جلد بازی میں ہیں. آپ کچھ کیا چاہ رہے ہیں مجھے نہیں سمجھ آ رہی, لیکن یو آر نوٹ اے ونڈر بوائے. یہ میں اپنے دیکھنے والوں کو, میرے جو سورسز ہیں, میں گلی محلے کا رپورٹر ہوں, میں اپنے سورسز سے آپ کو بتا رہا ہوں. اقرار الحسن کے متعلق جو کام پاکستانی لکھ دیتا ہے نا جی, انہوں نے لانچ کی ہے, اداروں نے لانچ کی ہے, ایسا کچھ نہیں ہے. یہ میری بھی انفارمیشن میں آپ کو دے دوں. کوئی ونڈر بوائے نہیں ہے, خود آئے ہیں, کتنا عرصہ رہیں گے, کیسے آگے لے کے چلیں گے, یہ پنجابی چیزوں کو کہتے ہیں نا چانن ہو جائے گا. اچھا اب اگلی جو سٹوری ہے, میں نے کبھی زندگی میں یہاں پر کسی کی شخصیت کو ہٹ نہیں کیا, لیکن ایک مٹھا جی ہیں, میں آپ کے ساتھ ان کی تصویر بھی شیئر کر رہا ہوں, اور ان کا کنٹینٹ کیسا ہے, وہ کیا بات کرتے ہیں کیا نہیں کرتے, میں اس پہ تبصرہ کرنا بھی نہ سمجھتا ہوں کہ افسوس اور شرمندگی کا مقام ہے. ہر بندہ آزاد ہے اپنا کنٹینٹ بنانے میں, لیکن کسی کی کریکٹر اسیسینیشن نہیں کرنی چاہیے, کسی کو ماں بہن بیٹی کی گالی نہیں دینی چاہیے. اگر کوئی شخص, میں کہتا ہوں کہ وقتی طور پہ جذباتی بھی ہے, اس کی کوئی ایسی باتیں بھی اس کے منہ سے یا ایسے کلمات بھی آ جاتے ہیں جو, میں چلیں ہم یہی ہائپوتھیسز لے لیتے ہیں, جو ملک کے مفاد میں نہیں ہے, اس کو بھی پیار سے سمجھائیں, اس کو بھی پیار سے سمجھائیں, دلیل سے سمجھائیں, لوجک سے سمجھائیں. غلیظ گفتگو, بلو دی بیلٹ گفتگو تو نہ اخلاقی طور پہ, نہ معاشی طور پہ, نہ مذہبی طور پہ کسی طرح سے جائز نہیں ہے. اور میں کوئی دین کا طالب علم نہیں ہوں, لیکن ایک آپ کے ساتھ بات شیئر کر دے تو, جس وقت حضرت نوح علیہ السلام فرعون کے پاس گئے تھے نا, فرعون جو اپنا خدائی کا دعویٰ کرتا تھا, تو قرآن مجید فرقان حمید میں اللہ رب العزت حضرت موسیٰ علیہ السلام کو نصیحت فرماتے ہیں, آیت ہے باقاعدہ, اس کا مفہوم ہے, کیونکہ کمی پیشی ہو جائے تو اللہ مجھے معاف کر دے, کہ فرعون کے ساتھ بڑے خوش اسلوبی سے, اچھے انداز سے, بڑے لاجک سے بات کرنی ہے. آپ نے تیش میں نہیں آنا, آپ نے غصے میں نہیں آنا کہ میرا حقیقی رب تو وہ ہے, میں مفہوم آپ کو بتا رہا ہوں, تو کہاں سے خدا بن بیٹھا جو میرے رب کا محتاج ہے. یعنی اللہ کہہ رہا ہے جو میری خدائی کا دعویٰ کر رہا ہے اس کو بھی لاجک سے اور اچھے انداز سے, شائستہ انداز سے سمجھاؤ. تو یہاں پر یہ مٹھا جی کے خلاف جی ایف آئی آر درج ہو چکی ہے, NCCIA نے کی ہے, اور انہوں نے کچھ پروگرامز کیے ہیں. صدیق جان نے ٹویٹ کیا باقاعدہ, انہوں نے ان کو ایک سیاسی جماعت سے بھی نتھی کرنے کی کوشش کی ہے, لیکن جب تک میرے پاس ثبوت نہ ہو, میں کیسے کہہ دوں کون کس کے ساتھ ہے کون کس کے ساتھ ہے. لیکن ان کی کچھ تصاویر ہیں نون لیگ کے اہم ترین لیڈروں کے ساتھ. اب وہ کیوں کھچوائی ہیں, کس وجہ سے کھچوائی ہیں, وہ نون لیگ کی لیڈرشپ بہتر سمجھتی ہے. مگر میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو ایف آئی آر درج ہوئی ہے, میرے لیے بھی اچنبے کی بات ہے. میں بھی حیران ہوا کہ مٹھا جی پاکستان آتے رہے, بڑے پروٹوکول میں آتے رہے, بڑی چیزیں انجوائے کرتے رہے, لیکن اس وقت مٹھا جی جو ہے ان کے خلاف ایف آئی آر درج ہے, اور کہا جا رہا ہے چونکہ انہوں نے اعلیٰ عدلیہ کے متعلق کچھ ایسے پروگرامز کیے تھے جو ان کے شایان شان نہیں تھے, یعنی جس سے یہ کہہ سکتے دوسرے الفاظ میں ان کو بے توقیر کرنے کی کوشش کی گئی, تو مٹھا جی کے خلاف ایف آئی آر درج ہو گئی ہے. مگر میں ایک بات ضرور کروں گا, میں خود فیملی ہے میری, ہمارے بچے ہیں, مائیں بہنیں بیٹیاں ہوتی ہیں, ہماری اپنی پرسنل لائف ہے, ہمارے بزرگ ہیں,
یقین کریں، یہ دھیان ضرور رکھیں، اگر آپ کا کنٹینٹ آپ کی ماں بہن بیٹی آپ کے بھائی آپ کے بزرگ آپ کے آباء و اجداد دیکھنے کے قابل نہیں نا، وہ سمجھتے ہیں کہ اس کنٹینٹ کو نہیں ہونے ہونا چاہیے، یا اگر اس کنٹینٹ میں کچھ ایسا ہے کہ آپ کو شرم آ جائے کہ یار یہ کنٹینٹ میری والدہ میری بہن میری بیٹی میری ماں یا فلاں شخص دیکھ سکتا ہے، تو میرا خیال ہے آپ کو ایسا کنٹینٹ نشر نہیں کرنا چاہیے، بلکہ قطعاً نہیں کرنا چاہیے۔ لیکن ایف آئی آر ان کے خلاف بھی درج ہو گئی، اب کیا بنتا کیا نہیں بنتا میرا یہ سبجیکٹ نہیں، نہ میں نے کبھی یہ مٹھا جی جن کا نام ہے سان اللہ غالباً اور ان کے والد کا نام ہے سیف اللہ، تو ایف آئی آر میں لکھا ہوا ساری باتیں، ایسن چٹھا انہیں کہتے ہیں، تو بس لیکن یہ ہے کہ پاکستان میں کبھی بھی کہیں بھی کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ باقی اس دعا کے ساتھ کہ اللہ اپنے بیبی صلاح اسلام کے صدقے ہم سب کے لیے آسانیاں پیدا کرے۔ اگلے پروگرام تک اپنی ہوسٹ محمد ڈاکٹر بلال کا اجازت دیجیے، اللہ نے کے مان۔